السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوستان، بہار بوستان، یہ شرح ہے کس کی؟ بوستان کی، شرح اردو. آپ ایک جو ہے مصنف شیخ مصلح الدین سعدی شیرازی، شیخ سعدی علیہ رحمۃ الرضوان کی کتاب ہے جو کہ فارسی میں ہے، اور اس کا ترجمہ کیا گیا اردو میں. شارح اس کے جو ہے مولانا فضل الرحمن صاحب ہے. آپ یہ کتاب جو ہیں 400 روپے میں ہمارے نیو ریزیو کتاب گھر سے حاصل کر سکتے ہیں. یہ مدرسے کے طلبہ اساتذہ کے لیے میں خاص طور پر یہ گزارش کروں گا کہ وہ ان کتابوں کو حاصل کریں تاکہ ہر نئے نئے الفاظ ترجمات آپ کے علم میں اضافہ ہوتا رہے، آپ کو ملتا رہے. اور یہ کتاب جو ہے علامہ شیخ سعدی علیہ رحمۃ الرضوان کی لکھی کتاب ہے، شعر و شاعری پر مشتمل ہے، اور ایک ایسی فارسی مختص ایسی جامع فارسی ہے کہ واللہ انسان کوئی بھی پڑھ لے تو وہ ضرور فارسی زبان کا اچھا خاصا جانکار ہو جائے گا. اور اس کو حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے لیے کانٹیکٹ نمبر پہ کال کریں، ہم سے رابطہ قائم کریں اور حاصل کریں ہم سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.